अस्सलाम वालेकुम। तमाम तरीफ़ें, तमाम हमद, तमाम सना, तमाम रहमतें, तमाम बरकतें अल्लाह पाक के लिए हैं। दुरूद व सलाम है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और सलाम है उन तमाम नेक हस्तियों पर जिन्होंने ख़ुद को पहचाना और फिर फ़लाह माशरा, फ़लाह इंसानियत के लिए काम किया। मैं बाज़ दफ़ा लोगों के माइंड सेट जो बन गया है असफल साफरीन डेटा की वजह से, और ये पहली दफ़ा है कि कितने लोगों ने ये असफल साफरीन का लफ्ज़ सुना है या इसको समझा है, और आगे आगे जाकर इसको मज़ीद समझेंगे। जो भी रूहानियत है, जो हकीकत है, उसकी परफेक्शन जो इस आलम में है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल है। अगर हम दूसरे भी अंबिया की ज़िंदगियां देखें, हमें पता लगता है कि जब उनको नबूवत मिल जाती थी, फिर जब वो एक्ट करते थे, सारे के सारे एक्ट फलाह माशा फलाह इंसान के लिए होते थे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की अपनी कौम के साथ क्या लड़ाई थी? गुज़राती लड़ाई थी। उन्होंने ज़मीन लेनी थी उस कौम से। उनको बता ये रहे थे कि तुम जो नाप तोल में कमी करते हो, जब तुम किसी से लेते हो ज़्यादा लेते हो, जब तुम किसी को देते हो कम देते हो, तुम नाइंसाफ़ी करते हो, तुम गलत करते हो। अब उन्हें ज़ाहिरी तौर पर फ़ायदा हो रहा था, लेकिन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने बता रहे थे कि तुम गलत कर रहे हो, अल्लाह का अज़ाब आ जाएगा, कल को तुमने अल्लाह को हिसाब देना है। लेकिन उनकी कौम नहीं मानी, इसी बात पर लड़ाई। और जितने भी अंबिया पहले गुजरे, उनमें से अक्सरियत को लोगों ने शहीद भी किया, और फिर कितनी कौमों पर अज़ाब भी आया। काश हमारी ख़वातीन और लोग जो हैं सूरत यासीन को जब जान निकलती उस वक़्त पढ़ने की बजाय पहले तर्जमे के साथ पढ़े। वहाँ पर जो अंबिया आते हैं लोगों को समझाने के लिए, उनकी हदायत के लिए, उनकी रहनुमाई के लिए, और एक शख्स आता है जो कहता है कि इनका साथ दो, इनकी बात सुनो, इनको समझो। वो लोग कहते हैं पहले जो इनकी सपोर्ट कर रहा है, पहले इसी को शहीद करो। शहीद कर दिया, मट्टी का वजूद है, जान दे दी, अल्लाह की राह में जान दे दी, तो अल्लाह ने कहा मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। अल्लाह ने कह दिया तो कह दिया। अब यहाँ लोगों की अपनी अपनी अटकलें, और यहाँ दोबारा बता रहा हूँ, ना लोगों ने पूरा कुरान पाक अक्सरियत रहे 4-5 बार तर्जमे के साथ पढ़ा, ना जो हदीसें और रवायात की किताब में है ना उनको सारा पढ़ा। सुनी सुनी बातें, सुने सुने टोटके, और जिसने लिखा है वो बात क्या हुई है, आगे उसको कर क्या दिया है। जो एक मसलकी ग्रुप बना लिए हैं, एक मसलक में बैठकर उसी मसलक से रिलेटेड जितनी मर्जी गप्पें जो मर्जी छोड़ दो, किसी ने कुछ नहीं कहना, वाह वाह बल्ले बल्ले कह देंगे, बजाय इसके कि समझें कि बात हुई क्या है। तो वहाँ काम ख़राब हुआ। जो पहली किताबें नाज़िल हुई उनमें लोगों ने तहरीफ़ की अपने मकसद के लिए, तो जो आखिरी किताब है इसमें अल्लाह ने तहरीफ़ नहीं होने दी। किताब तो दुरुस्त रही, लेकिन लोगों ने जो उन आयतों को लिया और आगे जो तशरीहें की अपनी मनपसंद, कुरान पाक को तो ना बदल सके, लेकिन तशरीहें अपनी मनपसंद की कर ली। वहाँ कौन पूछने वाला था, तो बस जिसका जैसे दिल किया कर ली। हमारी सरकार से ज़्यादा किसी को यकताई हो सकती है? हमारी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा किसी को मार्फत हो सकती है? हज़रत अली करमुल्लाह वजह से ज़्यादा किसी को यकताई हासिल हो सकती है, या हज़रत अली करमुल्लाह वजह से ज़्यादा किसी को किसी भी तरह मार्फत हासिल हो सकती है? जवाब है नहीं। हमारी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब हम ज़िंदगी देखते हैं, आप जनाब गार हिरा में जा रहे हैं, कितने कितने दिन रहते हैं, क्या मक्का वालों के साथ कोई लड़ाई है, कोई दुश्मनी है? कोई लड़ाई नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है। दोबारा कह रहा हूँ, प्रॉब्लम कहाँ शुरू हुआ? जब हुक्म आया कि इन्हें डराइए क़यामत के दिन से। जब आपने कहा कि ये जो तुम एक्ट करते हो ये गलत एक्ट है, ये फजूल एक्ट तुम करते रहते हो, तुम मज़लूम का साथ नहीं देते हो, तुम मज़लूम पर जुल्म करते हो और जालिम का तुम साथ देते हो, तुम नाइंसाफ़ी करते हो, तुम अपनी बच्चियों को ज़िंदा दफन करते हो, ये जुल्म करते हो तुम लोग। जब ये इस्लाहात की बातें हुई, वो जो मेला लगता था खाना काबा के इर्द गिर्द, मुख्तलिफ कबाइल आते, अपनी अपनी जो भी वो काम करते, जिनको हदिये नजराने मिल रहे थे, वो बड़े खुश थे। जब सरकार ने उनको कहा कि ये गलत है, यहाँ क्लैश शुरू। कुछ लोग जो कुरान पाक की कुछ आयतों को लेकर आते हैं जिनमें अल्लाह पाक ने लिखा है कि
یہ کوئی اجر نہیں مانگتے، یا وہ پیغمبر کہتے بھائی ہم تم سے اجر نہیں مانگتے، ہم اجر مانگتے ہیں اللہ سے، درست۔ انفرادی طور پر جب ایکٹ ہو رہا ہے تو سرکار نے جب پہلے کوئی ان کے پاس صحابہ آتے تھے، کیا ان کو کہتے تھے کہ لاؤ بھائی پیسے دو میں تمہیں کو بات سناؤں گا؟ نہیں کہتے تھے، ہدایت دیتے تھے۔ بٹ جب وہ بات شروع ہوتی ہے، جب اصلاحات کی طرف آتے ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، کیا قصور تھا ان کا؟ انہوں نے یہی کہا نا کہ میں ایک وحدہ لا شریک کو مانتا ہوں۔ ان کے مالک نے کیا کیا؟ ان کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ تو کیا آپشن ہے حضرت بلال کے پاس؟ روز مار کھائیں یا آزاد کروائے جائیں؟ تو سرکار نے تو نہیں آزاد کروائے، اتنے پاس نہیں ہے وہ چیز۔ اور شروع میں جو وسائل تھے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے، انہوں نے سارے لگا دیے۔ اگر وہ وسائل نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ جتنی کسی کی مدد ہی کرتے تھے، مشترکہ کام تھا۔ تب ابوبکر صدیق تو ابھی پرفیکشن میں نہیں آئے تھے، وہ خلیفہ تو نہیں بنے تھے، ابھی تو صحابی شروع ہوئی، تعلیمات یہ بھی شروع ہوئی ہیں، قرآن پاک بھی مکمل نہیں ہوا ہے، لیکن انہوں نے جو کچھ ان سے بن پڑا لگانا شروع کی۔ دعوت ہوتی ہے، سرکار دعوت کرتے ہیں خاندان کی، انہیں کہتے ہیں، اور جب پیغام دیتے ہیں اپنے خاندان والوں کو کہتے ہیں کون تم میں سے میرا ساتھ دے گا؟ کوئی نہیں کھڑا ہوتا سوائے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے۔ وہ کھڑے ہوتے، کتنی کو ایج ہوگی اس وقت، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی میں آپ کے ساتھ ہوں، جو کچھ بھی ہے۔ جی کیسی پرفیکشن ہے، یعنی ہر طرح سے آپ کے ساتھ ہوں، جان جاتی ہے جائے، کچھ بھی ہوتا ہے جائے، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اگر صرف اللہ اللہ ہی کرنا تھا تو سرکار کے لیے کیا مشکل تھا؟ غار راہ میں جا رہے تھے اور اللہ اللہ کرتے رہتے، صرف اللہ اللہ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے اللہ اللہ کرنے کے بعد جب روشنی ملتی ہے، جب نور ظاہر ہوتا ہے، حکم آ جاتا ہے فلاح معاشرہ فلاح انسانیت کا، اور یہ ایکٹ شروع ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں مکہ میں کتنی مشکل زندگی گزری ہے، اور جب سرکار مدینہ میں اپنی اس حکومت کو قائم کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو وہاں ایک پورا سسٹم بنتا ہے، ایک سیٹ اپ بنتا ہے، اس طریقے سے سب نے چلنا ہے۔ سیٹ اپ بنا کے گئے ہیں کہ نہیں گئے؟ کیا وہ سارا سیٹ اپ مکہ میں بنا تھا؟ نہیں بنا، کیونکہ وہاں تعداد ہی تھوڑی تھی۔ مدینہ میں سیٹ اپ بنا، اور جو پہلا مارکا ہوا، اور یہاں دوبارہ کہہ رہا ہوں، آج بڑی اچھی پوسٹ تھی کسی کی کہ صرف اگر دعاؤں سے کام ہوتا تو سرکار کو اتنے غزوات لڑنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ ضرورت ہی نہیں تھی۔ لیکن ضرورت تھی کیونکہ شیطان ان لوگوں پر حاوی ہوتا ہے، اور شیطان نے مختلف قسم کے پھندے بنائے جن میں وہ لوگوں کو ٹریپ کر جاتا ہے تا وقت کہ پرفیکشن حاصل نہ ہو۔ تو آپ دیکھتے ہیں غزوہ بدر میں 313 ایک طرف ہیں، 1000 مقابلے پہ ہیں کہ نہیں؟ کوئی ظاہری طور پہ کوئی لڑائی بن رہی ہے، 3 کے مقابلے پہ 1۔ اور یہ جو مکہ والے جاتے ہیں، ابو جہل دوسرے لوگ جاتے جتنے بھی، وہ انہوں نے اپنا آپ کو ڈھانپا ہوا ہے، اچھی تلواریں ہیں، گھوڑوں پر ہیں، اور جو آ رہے ہیں مدینہ سے لڑنے کے لیے اللہ کی راہ میں، ان کے پاس کیا تھے؟ ظاہری وسائل تھوڑے، لیکن جتنے تھے آگے سارے، اتنی آبادیاں تھیں، لیکن اللہ فتح دیتا ہے۔ اسی طرح جب سرکار دنیا سے چلے گئے، پردہ کیا ظاہری، اب یہاں لوگ مختلف قسم کے ٹکلے بناتے ہیں، لیکن یہ تو ایک بات ہے نا کہ سرکار کبھی مدینہ میں فزیکلی موجود تھے، جس طرح ہمارا ایک وجود ہے، مٹی کا وجود تھا، وہ بولتے تھے سر عام، کھانا کھاتے تھے، پانی پیتے تھے، چلتے تھے پھرتے تھے۔ ابھی کوئی ہے کہیں نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں ہے۔ وہ تو آپ کی اپنی باتیں جیسے مرضی کو انسان کرتا رہے، ہمیں اس سے کیا ہے؟ وہ بھی کسی نے مسلک بنا دیے کہ چلو ان باتوں میں لگے رہیں تاکہ حقیقت سے دور رہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق کو بھی لڑائیاں لڑنی پڑتی ہیں۔ اگر حضرت ابوبکر صدیق کو بڑا آسان کام تھا، جو کو مرضی کرتا رہتا، حضرت ابوبکر صدیق کہتے بھائی اب صرف اللہ اللہ کرنی ہے اور سرکار پر درود پہ پڑھنا ہے، تو دونوں یہی کام کرتے رہتے، کوئی ایشو نہیں، تو جو جس کا دل کرتا ہے۔ لیکن نہیں، جتنے بھی نبوت کے جھوٹے دعوے دار تھے ان کا خاتمہ کیا، جتنی بھی سازشیں ہوئیں ان کا خاتمہ کیا، اور اس نظام کو قائم رکھا۔ اسی طریقے سے تمام خلفائے راشدین نے یہ ایکٹ کیا ہے۔ حضرت علی کی جب حکومت آئی ہے، حضرت علی کے لیے بڑا آسان کام تھا، بیٹھ جاتے بس اللہ اللہ کرتے اور سرکار پر درود پڑھتے رہتے، لیکن کیسا ہوا؟ نہیں ہوا۔